اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹوڈے از 27 May 2018 ان دس ویڈیو آئی ایم ایکسپلیننگ ہندی ایز ویل ایز ان اردو اینڈ انگلش آلسو یہ ویڈیو میں انگلش میں ہندی میں سمجھا رہا ہوں کائنڈلی ریڈ دا ڈسکرپشنز گیون بلو اینڈ گو ٹو دا ویب سائٹ اینڈ انویسٹیگیٹ پراپرلی آپ ویب سائٹ پہ جائیے اور سارے ثبوت دیکھیے ان دس ویڈیو آئی وانٹ ٹو ٹیل یو دیٹ جیزس کرائسٹ آف سیکنڈ کمنگ دا مہدی علیہ السلام will not be having the beard, will not be having the looks of a believer, Muslim believer, and will not be having the looks like Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. It is already mentioned among Hinduism, it is already mentioned among Christianity, it is already mentioned in the prophecies of Tibet Buddhist, Buddhist Tibetan Buddhist. It is also already mentioned in Quran and Hadith. یہ لکھا ہوا ہے حدیث میں شریف, حدیث شریف میں, قرآن میں, تورات انجیل زبور میں, ویدوں میں, پرانوں میں, تبت کے قوم, بدھ مت کے قوم میں اور ہندوازم میں کہ عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام داڑھی رکھنے والے اور نبی کی شباہت رکھنے والے نہیں ہوں گے. یہ لکھا ہوا ہے قرآن حدیث میں بھی. کیسے لکھا ہوا ہے, کہاں لکھا ہوا ہے, اس کے سارے ثبوت میں آپ کو ویب سائٹ masiah007.com میں دے دیا ہوں. ثبوت دیکھ لیجئے تحقیق کر کے. لہٰذا عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام عربی بولنے والے نہیں ہوں گے بلکہ ہندوستانی زبان بولیں گے, ہندی زبان بولیں گے, اردو زبان بولیں گے, انگلش بولیں گے اور نماز عربی میں پڑھیں گے اور پکے یعنی شریعت میں پکے نہیں ہوں گے کیونکہ وہ امیوں میں سے ہوں گے. یہ لکھا ہوا ہے, ویسے ہی ہوا. اٹ از آلسو مینشن ان دا ہولی پروفیسیز دیٹ مسیح مہدی علیہ السلام ول ناٹ بی پرفیکٹ مسلم ان ہز ڈیڈز بیکاز ہی ول بی این اگنورینٹ بٹ دا سینس will be happening naturally upon him because he is a chosen man of Allah, the Mahdi, which will make him a unique person and all people must follow him despite of his even mistakes also. یہ ساری دنیا کو, سارے مومنین کو, سارے بلیورس کو فالو کرنا ہوگا عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام کو, جبکہ عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام پورے پکے اسلام میں پابند نہیں ہوں گے کیونکہ کچھ خامیاں ہوں گی ان میں بھی, لیکن ساری دنیا کو ان کو فالو کرنا ضروری کیونکہ اللہ تعالیٰ کے چنندہ بندوں میں سے مسیح مہدی علیہ السلام بنا کے اللہ نے بھیجا ہے. سارے نشانیاں ان کے اوپر پورے ہوئے ہیں, لہٰذا وہ کئی ظلم و ستم سے گزرتے ہوئے اللہ کا کام کریں گے. ان کی شباہت نبی کی طرح نہیں ہوگی. لکھا ہوا ہے قرآن حدیث میں, تورات انجیل زبور میں, ویدوں میں, پرانوں میں. یہ میں ثبوت آپ کو دے رہا ہوں, لہٰذا آپ دیکھ لیجئے. اور عربی بولنے والے نہیں ہوں گے, یہ بھی لکھا ہوا ہے, بلکہ ہندی بولیں گے, اردو بولیں گے اور کامن زبان بولیں گے, دکنی اردو بولیں گے اور انگلش بولیں گے. یہ لکھا ہوا ہے. اگر آپ نہیں ماننا چاہتے کتابوں کو اور بولتے ہیں نہیں ہم نے تو سنا ہے کہ وہ بولیں گے, وہ عربی بولیں گے, مکہ مدینہ میں ہی آئیں گے, وہ جو ہے نا حلیاؤں کا نبی کی طرح ہوگا, یہ فلاں فلاں اگر آپ بولیں گے تو آپ غلطی کریں گے. سنت نبی سے مراد تحقیق کرنا ہے, ایمان کے ساتھ تحقیق کرنا اور تبلیغ کرنا ہے. سنت نبی یہ ہے, تبلیغ ہے, لوگوں میں, گمراہوں میں علم پھیلانا, یہ ہے سنت نبی اصل, تبلیغ کرنا جو عیسیٰ مسیح مہدی علیہ السلام کریں گے. ڈیڈ یو انڈرسٹینڈ دس؟